गो प्रो निकला था काफ़ी अर्सा पहले, तो उसके डिफरेंट वर्जन्स थे। ये एक वर्जन है 3+ के नाम से, जो कि मेरे ख्याल में ऑलरेडी 6-7 साल पुराना हो चुका है। मैंने क्योंकि तजर्बा करना शुरू किया, तो ये नहीं कि डायरेक्टली कोई बहुत ही एक्सपेंसिव गो प्रो जाके ख़रीद लूँ कि जी मैं बड़ी ज़बरदस्त वीडियो बनाऊँगा, क्योंकि तजर्बा तो मुझे नहीं है। तो शुरू करने के लिए लोगों को यही मेरी एडवाइस है कि वो पहले कोई सस्ता पुराना कैमरा लेके तजर्बे करें, क्योंकि बेशुमार गलतियाँ, बेशुमार समझ में आने वाली बातें होंगी कि कैमरे को किस तरह से पकड़ना है, कितना दूर पकड़ना है, बोलने का टेम्पो क्या होना चाहिए, ऑडियो सिस्टम किस तरह से काम करता है कि नहीं करता है। जब कोई मुझे और ज़्यादा तजर्बा अच्छा हो जाएगा तो मेरा प्रोग्राम है कि मैं थोड़ा सा मज़ीद आगे इन्वेस्टमेंट करूँगा, लेकिन कोई हाई टेक चीज़ें लेने का प्रोग्राम नहीं है। लेकिन जो चीज़ भी मुनासिब होगी उस ज़माने के लिहाज से उसको यूज़ करूँगा। जब मैं लास्ट टाइम बताया था बीच में पाकिस्तान गया था, इस साल से ज़रा पहले नवंबर, लास्ट ईयर नवंबर में, अब तो मार्च है, तो उस वक्त मैं एक आईफ़ोन लेके गया था। वो भी कोई मेरा बहुत ही ज़बरदस्त आईफ़ोन नहीं था, 7 वर्जन है। आजकल तो हाल में 10, 11, 12 कुछ चल रहे हैं आईफ़ोन के, आई डोंट इवन रिमेंबर, मुझे याद नहीं कि क्या है। एक बात और कि मेरी पूरी कोशिश, मैं 35 साल से अमेरिका में हूँ, यहाँ का पढ़ा हुआ भी हूँ, यहाँ पे जॉब भी मैंने बेशुमार हाई लेवल मैनेजमेंट की हुई है, लेकिन ये कि मेरी कोशिश सारी ये है कि वीडियो सारी की सारी जितनी हद तक भी मुमकिन हो सके उर्दू में बनाई जाएँ। इंग्लिश के वर्ड तो बीच में यूज़ हो ही जाते हैं, वो कोई ऐसी अजनबी या अनहोनी बात नहीं है। कभी कभी मुझसे हो सकता है मेरा पूरा जुमला भी इंग्लिश का निकल जाए, माफ़ी चाहता हूँ उसके लिए। लेकिन ये कि कोशिश सारी ये है कि इंग्लिश जानने का मतलब ये नहीं है कि आप इंग्लिश ही बोलना शुरू कर दें, बल्कि ये वीडियो उन लोगों के लिए जो कि शौक़ रखते हैं और जानते हैं और समझते हैं और अच्छा समझते हैं कि उर्दू जो है वो उसकी भी फ़रोग़ होना चाहिए। तो ये मैं दूसरी दुनिया में जाऊँगा और वहाँ जाके भी उर्दू में अपनी ज़बान में वीडियो ही बनेंगी, वही अपलोड किया करूँगा। तो जिस हद तक भी कोशिश होगी कि उर्दू में बोलूँ, लोग अगर मुझे देखें अजनबी नज़रों से कि क्या उनसे ज़बान क्या बोल रहा है, मुझे कि इस बात की फ़िक्र है, मैं अपनी ज़बान में बोल रहा हूँ। पाकिस्तान में जाके मुझे मुश्किल होगी थी। एक बात छोटी सी कि अभी लास्ट ईयर जब मैं गया था, बताया कि दफ़ा आपको, नवंबर में पाकिस्तान गया था मैं, तो एक थी आईफ़ोन था मेरे पास, मैं वीडियो बना रहा था इसी सिस्टम के ज़रिए। तो मुसलसल लोग मुझे जो हैं आसपास वाले घबरा रहे थे, डरा रहे थे कि मत करो मत करो, लोग जो हैं छीन लेंगे, भाग जाएंगे, तुम्हें हर्ट भी कर सकते हैं इस चक्कर में, प्रोसेस में। तो मैंने ज़रा कम ही कोशिश की है। यहाँ पे डरा के दिल खुल जाता है, क्योंकि यहाँ पे मुझे कोई फ़िक्र नहीं, कोई घबराहट नहीं है, क्योंकि कभी ऐसा वाक़या होने की कभी सुना भी नहीं, हुआ भी नहीं कि यहाँ पे लोग कुछ करते हैं ऐसा अमेरिका में कि चीज़ें लेके आपसे तो भाग जाएँ। लेकिन मेरे साथ पाकिस्तान में भी नहीं हुआ। इसलिए ये सब कहने की बातें हैं कि वो ये लोग घबराए हुए हैं, यकीनन मुझे अंदाज़ा है, और हुआ भी होगा लोगों के साथ वाक़यात पिछले में। मेरे भी काफ़ी रिलेटिव्स हैं जिनके साथ वाक़या हुआ कि आईफ़ोन छीन लिया गया उनसे और दूसरी चीज़ें भी छीन ली गई। लेकिन ये कि मुझे नहीं पता कितना अब हो रहा है, लेकिन क्योंकि दुनिया के लोग जा रहे हैं पाकिस्तान, दूसरे मुल्कों के जो कि गैर मुस्लिम्स हैं, और नीदरलैंड से और ऑस्ट्रेलिया से, न्यूजीलैंड, कहाँ से लोग आए हैं पाकिस्तान अभी रिसेंटली, जब से इमरान खान आए हैं, जब से उसके बाद से काफ़ी ज़्यादा आना जाना हो गया। उन्होंने काफ़ी अपने इन्हीं सिस्टम्स को यूज़ करके काफ़ी जगहों पे वीडियोस बनाई हुई हैं, और अभी तक तो किसी ने कोई अपना वाक़या रिकॉर्ड नहीं कराया है कि उससे सारी चीज़ें छीन ली हैं या उसकी मार पिटाई होगी, कुछ हो गया। तो अगले साल इस साल मेरा फिर पाकिस्तान जाने का प्रोग्राम है, तो मेरी कोशिश ये होगी कि दोबारा से मैं और ज़्यादा थोड़ा जीदार होके और ज़्यादा उससे धड़ल्ले से वीडियो बनाऊँ पाकिस्तान की। मेरा जाना तो कराची में होता है, लेकिन इस दफ़ा प्रोग्राम ये है कि कराची जाऊँगा तो शायद लाहौर, इस्लामाबाद, और एक अगर हो सका, जो कि कोशिश है कि पूरी कराची से लेके इस्लामाबाद तक का बाय रोड सफ़र करूँ मैं किसी तरह से, सड़क के ज़रिए, कार के ज़रिए, और उसकी वीडियो बना सकूँ। उसके बाद आगे जाके गलियात, गिलगित वगैरह जो हैं, वादियाँ हैं, बहुत मेरा कभी जाना नहीं हुआ है, तो उस तरफ जाने का प्रोग्राम है। वहाँ की वीडियो भी उर्दू में बनाऊँगा, दिखाऊँगा कि क्या मंज़र है। फिर इसी साल मेरा जाने का है कंफर्म ऑलमोस्ट, अगर अल्लाह ने चाहा इसमें कोई रुकावट नहीं पड़ी तो अगस्त के एंड में इंग्लैंड है। लेकिन इंग्लैंड में तो मैं एक आध दिन नहीं रुकूँगा, उससे आगे मेरा ज़्यादातर वक्त जो है वो स्कॉटलैंड में, जो कि ब्रिटेन का पार्ट है, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड मिल के बना हुआ है, और नॉर्दर्न आयरलैंड भी उसी का पार्ट है। तो वो भी डिस्कवर करना है। मैंने 6, 7, 8 दिन का प्रोग्राम है मेरा उस तरफ जाने का। तो वहाँ पे स्कॉटलैंड में एक जगह कहलाती है हाईलैंड्स के नाम से, काफ़ी मशहूर जगह है जहाँ पे लोग जाते हैं नेचर की वजह से, बहुत खूबसूरती है बहुत ही। तो वो उसका मैं वीडियो बनाने का प्रोग्राम है मेरा पूरा, वो भी मैं उर्दू में बनाऊँगा, वो भी अपलोड करूँगा ऐसे ऐसे करके। फिर इसी साल में मेरा कनाडा के 2 हिस्से हैं, एक वैंकूवर का जो कि ब्रिटिश कोलंबिया कहलाता है, वहाँ जाने का प्रोग्राम है, और उसके बाद टोरंटो जो कि दूसरे एंड पे है, वहाँ पे जाने का प्रोग्राम है इसी साल में। अल्लाह ने चाहा तो वो भी होगा, तो उसकी भी वीडियोस बनाऊंगा मुख्तलिफ़ जगहों पे जाके, जो भी तजर्बे मेरे हैं उस लिहाज से मैं दिखाने की कोशिश करूँगा।
اور ایک بتایا تھا کہ ابھی تک پلان ہے، اس کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہو سکی پاکستان جانے کی اسی سال میں، تو وہ بھی اگر ہوا تو بتاؤں گا. تو میں کیسے کر رہا ہوں، کیوں کر رہا ہوں، کس طرح سے میرے لیے پاسبل ہے یہ سب چیزیں کرنا، وہ بھی ایسے کر کے ویڈیو میں شیئر کرتا چلا جاؤں گا کہ پیسے کہاں سے آتے ہیں اور کیا ہوتا ہے. آپ نے یہ تو دیکھ ہی لیا ہے کہ میرے کھانا پینا کوئی ایسا ایکسپینسو افیئر نہیں ہے. یہ بس مونگ پھلیاں ہیں جو کہ میں لے کے نکلا ہوا ہوں. یہ میرا آج شاید لنچ ہوگا. گھر جا کے پھر میں ڈنر ونر خود اپنا پریپیئر کرتا ہوں. میں باہر سے کھانے کا بہت کم میرا شوق ہے، تو وہ میں پریپیئر کروں گا، وہ کھاؤں گا. لیکن یہ کہ یہ کوئی بہت ایکسپینسو افیئر نہیں ہے. میں آپ کو ساری قیمتیں بتاتا چلا جاؤں گا جیسے ٹرپ ہوں گے. یہاں تو خیر میں لوکل ہی رہتا ہوں، اس لیے اس کی ایکسپینسز کیا بتانا. لیکن اس کا بھی میں تھوڑا سا آئیڈیا دینا چاہتا ہوں کہ میں نے ایک خود سے بائی چوائس، یہ نہیں کہ مجھے کوئی ضرورت ہے، الحمدللہ کافی اللہ نے دیا ہوا ہے، لیکن ہلکی ہلکی ویسے بارش پیچھے شروع ہو گئی. پیچھے پانی میں جو ہے بوندیں مجھے گرتی نظر آ رہی سر کے اوپر بھی، لیکن تیز بارش کا امکان ذرا کم ہے اس وقت. تو وہ بائی سائیکلسٹ جو ہیں وہ اپنے گھوم رہے ہیں، اپنے یہاں پہ رائڈ کر رہے ہیں. تو وہ یہ کہ میں نے اپنے طور پہ ایک سلیکشن کیا خود اپنی لائف سٹائل کا، کیونکہ میں خود کر سکتا ہوں، اکیلا ہوں، سنگل، جیسے بتا چکا ہوں میں 6 سال ہو گئے ڈیورس کو. تو ایک کہلاتا ہے یہاں پہ امریکہ میں، جو کہ ہمارے مذہب میں بہت زیادہ اس کو پروموٹ کیا جاتا ہے، لیکن سب اس کو بھول چکے ہیں بالکل ہی. منیملزم انگلش کا ورڈ ہے، جو کہ سادہ زندگی کے ایک طرح سے اردو میں اگر آپ کو تو اس کو ٹرانسلیٹ کریں تو کہا جاتا ہے کہ بہت سادگی سے زندگی گزاری جائے. تو یہاں پہ اس کا بہت ہی اسپیشل نام دیا ہوا ہے، منیملسٹ. اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنی کم سے کم چیزیں آپ جمع کریں اپنے لیے. کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ 20-22 چیزیں، سارا چیزیں آپ کے پاس نہیں ہونی چاہیے، اس میں انکلوڈنگ کپڑے، جوتے، سب چیزیں ملا کے. یہ نہیں کہ بھائی کلازٹ بھرے ہوئے ہیں کپڑوں سے اور پہننے کا ٹائم بھی نہیں ہے، آپ بھول بھی چکے ہیں کون سے کپڑے آپ نے کب سے خریدے ہوئے، کہاں پڑے ہوئے ہیں. اس وقت خریدیں جب آپ کو ضرورت ہو، ورنہ یہ کہ بس وہ چیزیں جمع کریں جو کہ آپ کی ڈیلی کی ریکوائرمنٹ کی چیزیں ہیں جو کہ آپ استعمال کر رہے ہیں. گھروں کے لیے بھی یہ کہا گیا ہے ہمارے مذہب میں بہت زیادہ کہ سادگی. ہمارے آپ کو اگر حضور کے بارے میں پتہ ہی ہوگا کہ ان کی دنیا کے وہ بادشاہ تھے، لیکن اس کے باوجود ان کی زندگی جو تھی کس قدر سادہ تھی، کہ ان کا اپنا لیونگ سٹائل کس قدر منیملسٹ قسم کا تھا، بہت مختصر تھا. ہم لوگ تو پتہ کن چکروں میں، مقابلوں میں پڑ گئے کہ دوسرے لوگوں کے چکروں میں اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ دکھانا، بڑے سے بڑا کرنا. میں بھی کر چکا، یہ غلطی مجھ سے بھی ہو چکی. کوئی یہ نہیں کہ میں پاک پوتر بہت زیادہ وہ ہوں، لیکن غلطیاں مجھ سے ہو چکی. میں کے زمانے میں نے بہت ہی یہ تھا کہ جی بڑا گھر ہو اور ایسی جگہ پہ ہو، ایسی گاڑی ہو، وہ سب چیزیں میں غلطیاں کر چکا ہوں. لیکن اب پچھلے تقریباً 3 سال سے تھوڑی سی عقل کہنا چاہیے آئی ہے کہ یہ سب چیزیں بیکار کی ہیں. اس چیزوں میں اپنے آپ کو لگائے رکھتے ہیں بھاگ دوڑ میں زندگی کے. تو اسی وجہ سے اپنے آپ کو منیملسٹ بنا لیا ہے. ایک یہاں پہ ناردرن کیلیفورنیا میں رہ رہا ہوں. کوئی بہت بڑا سیٹ اپ گھر کا نہیں ہے، ایک گھر ہے کسی اور کا، اور اس کا ماسٹر بیڈ روم ہے جو کہ انہوں نے رینٹ پہ مجھے دیا ہوا ہے. اس کے ساتھ اس کا اپنا باتھ روم بھی ہے. تو بہت ہی کم خرچوں میں میری اپنی بہت زیادہ ضروریات نہیں، مجھے بہت بڑا گھر نہیں چاہیے. زیادہ تر دیکھا یہ گیا ہے کہ جو بڑے گھر لوگ رہتے بھی ہیں تو کہا ہی جاتا ہے کہ اس کا مشکل سے نارملی ایوری ڈے میں 90% سے اوپر جیسے 10% ہی یوز کر پاتے ہیں، کہ 10% جگہ جو یوز کر رہے ہوتے ہیں، بقیہ جو ہے وہ جگہیں تو لے لی ہیں انہوں نے. بڑے بڑے بیڈ روم بنے ہوئے ہیں، بڑے بڑے لیونگ روم بنے ہیں، بہت فرنیچر، بڑی بڑی ڈائننگ ٹیبل، جو کہ میں بھی کر چکا انفارچونیٹلی، وہ پڑے ہوئے. لیکن اس کا استعمال جو ہے بہت ریئرلی، بہت کم ہی ہوتا ہے. تو وہ چیزیں جمع ہو جاتی ہیں، لیکن یہ کہ وہ اس کی وجہ سے آپ اپنی دوسری چیزوں کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. مجھ سے شاید یہ بٹن غلط دب گیا تو وہ تھوڑا سا ادھر ادھر ہو گیا. اینی وے، مختصر اپنی تقریر کو لوگوں سے صرف ریکویسٹ یہ ہے کہ دنیاوی چیزوں میں مت پڑیں، بہت زیادہ مادی چیزوں کے پیچھے بہت زیادہ مت پڑیں. اپنے آپ کو حضور کی زندگی کو مثال بناتے ہوئے کم سے کم چیزوں میں زندگی گزارنے کی کوشش کریں. کوئی بڑے گھر کی ضرورتیں نہیں ہیں، کوئی بہت بڑی چیزیں خریدنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی بڑی کار خریدنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر بتاؤں کہ میں سب غلطیاں کر چکا، اب نہیں کر رہا میں یہ، لیکن اللہ میاں مجھے ہدایت دیے رکھیں کہ میں آئندہ بھی نہ کروں. لیکن فی الحال جو ہے وہ بتایا کہ ایک بیڈ روم کی لیونگ ہے میری، 2 بزنس ہیں ماشاءاللہ. لیکن یہ کہ میں لوگوں کا شوق یہ ہے کہ میں لوگوں کی خدمت کر سکوں، لوگوں کی ہیلپ کر سکوں. اور اس کے علاوہ یہ کہ دنیا دیکھنے کا شوق جو مجھے ہے ہمیشہ سے، وہ اس کو میں نے اب پورا کرنا ہے. 63 سال کی عمر ہے، لیکن یہ کہ ہاتھ پیر خوب اچھے سے چل رہے ہیں. کوئی دوائیں وغیرہ پہ زندگی نہیں گزر رہی ہے، کہ نہ کوئی بلڈ پریشر، نہ کوئی ڈائبیٹک. دوسری چیز بڑی یہ کہی ہے میں نے کہ ایک باتوں میں نکلا ہے، مجھے یاد آ گیا، ایک منیملسٹ کے ساتھ میں ویجیٹیرین بھی بن چکا ہوں. تو یہ بھی میرا اپنا پرسنل چوائس ہے. اس میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی بہت اچھی چیز ہے یا بہت ہی زبردست چیز ہے، یہ بس میرا اپنا ہے شوق. اور اس میں جو ہے میں ویجیٹیرین بنا ہوا ہوں اور اس کو میں انجوائے کر رہا ہوں. اور اس کی وجہ سے میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ہیلتھ بھی شاید اس کی وجہ سے شاید زیادہ بہتر رہے گی. کوئی اینیمل پروڈکٹس جو ہیں صرف ایک چیز یوز ہوتی ہے، کیونکہ میں ویجیٹیرین ہوں. اس میں غلطیاں کرتا ہوں میں
کہ ملک جو ہے وہ میں اپنی چائے میں ضرور ڈالتا ہوں، کیونکہ اس کے بغیر ذرا مزہ نہیں آتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی اور چیزیں نہیں ہیں زندگی میں جو کہ میں بہت زیادہ یوز کر رہا ہوں۔ پتہ نہیں کیوں کیمرہ بار بار آگے پیچھے ہو رہا ہے، مجھے اس کے بارے میں دیکھنا پڑے گا کہ کون سا غلط بٹن دبا رہا ہوں۔ تو اینی وے یہاں پر رکھتا ہوں ویڈیو کو، آگے جا کے پھر دوبارہ ویڈیو شروع کرتا ہوں۔